बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम डियर व्यूवर्स, मैं हूं मोहम्मद सुफियान शाहिद और अपनी वीडियो में आपको खुश आमदीद कहता हूं। आज हम FIA के फर्स्ट टॉपिक को डिस्कस करने वाले हैं, जिसमें इस्लामियात के ये पहला टॉपिक है जिसका नाम है जी बेसिक इन्फॉर्मेशन अबाउट होली कुरान। इसमें काफ़ी सारे MCQs जो हम आपसे शेयर करेंगे। तो जो लोग हमारे चैनल पर नए हैं उनसे गुजारिश है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके इसका हिस्सा बन जाएँ, ताकि इसकी तरह की और भी बेशुमार वीडियोज़ जो आप तक पहुँचती रहें। तो चलें स्टार्ट करते हैं। द वर्ड कुरान मीन्स रीड वन, जो बार बार पढ़ी जाने वाली किताब है उसको कुरान कहा जाता है। 114 टोटल सूरतें हैं। सूरा मीन्स सिटी ऑफ रेफ्यूज। 86 मक्की सूरतें हैं और 28 मदनी सूरतें हैं। अल बकरा जो है वो सबसे बड़ी सूरत है। अल कौसर जो है वो सबसे छोटी सूरत है। अल नास जो है वो सबसे लास्ट सूरत है। 14 कुरान पाक में सजदे हैं। 558 रकूज़ हैं। फर्स्ट सजदा छठे पारा में आता है। आयत का नंबर है 206। अल-फातिहा इज़ द प्रीफेस ऑफ द होली कुरान। ये प्रीफेस है होली कुरान का। 5 वर्सेस वर रिवील्ड इन द फर्स्ट वही। पहली वही के अंदर 5 आयात जो हैं वो नाजिल हुई थी। नमाज कमेंटेड इन कुरान फॉर 700 टाइम्स। कुरान पाक में नमाज का ज़िक्र 700 मरतबा आया है। अल इमरान जो है इस सूरत के अंदर हज का ज़िक्र आया है। अच्छा, सूरत जब भी हज के हवाले से कोई MCQs आता है कि हज का ज़िक्र किस सूरत में आया है, या इसका मतलब इसकी फजीलत या इसके करने का हुक्म, तो ये अल इमरान सूरत के अंदर है। अल मुदस्सर सेकंड रिवील्ड, ये दूसरी जो है वो सूरत है जो नाजुल हुई। 3rd नंबर पे सूरह मुज़म्मिल है। अल तौबा डज़ नॉट स्टार्ट विद बिस्मिल्लाह। अल तौबा के अंदर बिस्मिल्लाह नहीं होती। अल नमल के अंदर 2 बिस्मिल्लाह हैं। 3 सूरा स्टार्ट विद कर्स। ये कर्स का मतलब होता है डराने वाला या कहर वाला या खौफज़दा करने वाला। तो 6666 इज़ द नंबर ऑफ़ आयात। कुरान पाक की 6666 आयात हैं। 29 टोटल नंबर्स ऑफ़ आयात। हज़रत उस्मान वाज द फर्स्ट हाफिज़ ऑफ द होली कुरान। ये भी इंपॉर्टेंट MCQs है। हज़रत खालिद बिन सईद फर्स्ट राइटर ऑफ वही को लिखने वाले जो राइटर हैं वो हज़रत खालिद बिन सईद हैं। गैप बिटवीन फ़र्स्ट वही एंड सेकंड वही, ये जो गैप था वो 6 माह का था। पहले जो कुछ हमने पहले डिस्कस किया, कुछ आयात जो हैं वो नाजिल हुई और उसके बाद 6 माह के बाद दोबारा आयात नाजिल हुई। 12 गज़वात हैं आर डिस्क्राइब्ड इन कुरान। 12 गज़वात के बारे में डिस्कस किया गया है कुरान पाक में। अब्दुल्ला इब्न अब्बास द फर्स्ट कमेंटेटर ऑफ द कुरान एंड आल्सो नाउन एज इंटरप्रेटर ऑफ द कुरान। ये पहले कमेंटेटर हैं कुरान पाक के और इसको समझने वाले अब्दुल्ला इब्न अब्बास फर्स्ट हैं। इन सूरा अल साफ होली प्रॉफिट इज़ एड्रेस्ड एज अहमद। इस सूरा में पहली दफ़ा यानी एक ही दफ़ा अहमद का ज़िक्र आया है, यानी कुरान पाक ने हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अहमद कहा है। सो ये सूरत का नाम है जी अल साफ। गारे सौर का ज़िक्र जो है वो सूरह अल तौबा के अंदर ज़िक्र किया गया है। 5 सूरतें जो हैं वो स्टार्ट होती हैं कुल से। 4 सूरतें जो हैं वो तो 30वें सिपारे में है, बाकी एक सूरत जो है वो किसी और सिपारे में है। हज़रत उमर प्रपोज द कंपाइलेशन ऑफ द होली कुरान। हज़रत उमर ने कुरान पाक को कंपोज़ करने के हवाले से कहा था और शुरू किया। अल नसर इज़ नाउन एज सूरह विदा। फर्स्ट अनाउल्ड ऑर्डर ऑफ द होली कुरान वाज द ट्रांसफ़र ऑफ किबला। ठीक है। द वर्ड इस्लाम अकर 6 टाइम इन द कुरान। इस्लाम का ज़िक्र जो है वो 6 दफ़ा आया कुरान पाक में। अब्दुल मालिक मरवान अप्लाइड द डॉट्स। अच्छा, ये जो नुक्ते हैं ये अब्दुल मालिक मरवान ने कुरान पाक में लगाए। इसके बाद हजाज बिन यूसुफ ने इसमें डायक्रिटिकल पॉइंट्स, जिसमें ये ज़ेर ज़बर शाद मद जो आ जाती हैं, ये तमाम पॉइंट्स जो हैं हजाज बिन यूसुफ ने अप्लाई किए। 8 सिपाराज स्टार्ट विद बिस्मिल्लाह। 8 सिपारे जो हैं वो बिस्मिल्लाह से शुरू होते हैं। 37 टोटल नंबर्स ऑफ सूरा इन लास्ट पारा, यानी आखिरी पारे के अंदर 37 जो है वो सूरतें हैं। अल बकरा एंड सूरह अल निसा इज़ स्प्रेड ओवर 3 पाराज, यानी ये 2 सूरतें ऐसी हैं जो 3 पारों तक जो है मुहित हैं। इसके बाद अगर बात करें अल फलक एंड अल नास रिवील्ड एट द सेम टाइम, ये 2 आखिरी सूरतें जो 30वें पारे की हैं ये एक ही वक्त में नाजिल हुई। ये इंपॉर्टेंट सवाल है, ये अक्सर पूछा जा सकता है। 3 सूरा स्टार्ट विद या अय्युहन नबिय्यु। ये 3 सूरतें हैं जो या अय्युहन नबिय्यु से शुरू हुई। सिटी ऑफ रोम इज़ मेंशन्ड इन कुरान, ये ज़िक्र हुआ है कुरान पाक में। सूरह यासीन इज़ नाउन एज हार्ट ऑफ,
یہ ہیٹ لکھا گیا، ہارٹ ہے آف قرآن، قرآن پاک کا جو ہے وہ دل کہلاتا ہے۔ سورہ رحمان از ناؤن ایز بیوٹی آف قرآن، یعنی قرآن کی خوبصورتی سے کہا جاتا ہے۔ تفسیر ابن کثیر واز ریٹن بائی حافظ اسماعیل بن عمر امام الدین، یہ رائٹر ہیں تفسیر ابن کثیر کے، یہ امپورٹنٹ سوال ہے، پوچھا جا سکتا ہے۔ فرسٹ ریویل سورہ واز العلق 96 نمبر، اس کا جو نمبر ہے 96 نمبر ہے، اور یہ سب سے پہلے نازل ہونے والی صورت ہے۔ کمپلیٹ ریلیشن ان جو ہے وہ 23 ایئر، یعنی یہ جو آپ کے پاس اسلام کی جو تبلیغ ہے یہ تقریباً 23 سال کے اندر کمپلیشن جو ہے وہ ہوئی اس کی۔ سبجیکٹ آف ہولی قرآن، قرآن پاک کا جو سبجیکٹ ہے یعنی اس کا ٹاپک ہے وہ انسان ہے۔ لاسٹ سورہ ریویلڈ ان النصر۔ رسالت مینز ٹو کنوے میسج، یعنی میسج کو کنوے کرنا، پیغام پہنچانا، اللہ کے پیغام کو پہنچانے کے لیے مختلف انبیاء کرام کو بھیجا گیا، تو رسالت اسی حوالے سے۔ 25 پروفٹ مینشن ان ہولی قرآن، یعنی 25 جو پروفٹ ہیں ان کا ذکر جو ہے قرآن پاک میں ہے۔ ہولی قرآن کنسسٹ 1,05,684 جو ہے وہ ورڈز ہیں اس کے اندر۔ اس کو یاد کرنے کا طریقہ آپ اس طرح کر لیجئے 10 56 84 جسے ہم اردو میں یاد کرتے ہیں، اور اس میں جو ورڈ ہیں 32,36,700 لیٹرز ہیں اس کے اندر۔ لانگیسٹ آیت از آیت الکرسی، یعنی اس کی جو سب سے لمبی جو آیت ہے وہ آیت الکرسی کی ہے۔ سورہ مریم ہولی ریویلڈ فار اے ویمن، یعنی یہ جو سورہ مریم ہے یہ ایک عورت، یعنی جسے ہم بی بی مریم بھی کہا جاتا ہے، ان کے اوپر جو ہے وہ محیط ہے۔ ان بنی اسرائیل اینڈ النجف دا ایونٹ آف معراج از ایکسپلینڈ، ان دونوں میں جو ہے وہ معراج کا ذکر جو ہے وہ کیا گیا ہے۔ لاسٹ ریویلیشن ڈسینڈڈ آن 3 ربیع الاول اینڈ اٹ واز ریٹن بائی ابی بن کعب، جو لاسٹ ریویلیشن ہے یعنی جو آخری جو ہے وہ وحی ہے وہ 3 ربیع الاول کو ہوئی، اور اس کو لکھنے والے تھے ابی بن کعب۔ اس کے بعد لینگویج کے حوالے سے بات کریں، جو تورات تھی ہیبریو، یہ لینگویج ہے، اس میں لکھی گئی۔ انجیل جو تھی وہ سریک یہ زبان ہے، زبور بھی سریک کے اندر ہے، اور ہولی قرآن عربک کے اندر لکھی گئی۔ تورات واز دا فرسٹ ریویلڈ بک، جو تورات تھی یہ پہلی ریویلڈ بک تھی، یعنی پہلے دفعہ یہ نازل ہوئی تھی۔ اس کے بعد ہولی قرآن واز ریویلڈ ان 22 ایئرز 5 months and 14 days، یعنی 22 سال 5 ماہ اور 14 دنوں کے اندر جو ہے یہ اس کی جو ہے یہ نازل ہوا۔ دیر آر 7 stages، یعنی 7 منزلیں ہیں قرآن پاک کے اندر۔ عبداللہ ابن عباس از کالڈ ایز لیڈر آف کمنٹیٹر، یہ لیڈر آف کمنٹیٹر اسے کہا جاتا ہے۔ ترجمہ القرآن از ریٹن بائی عبدالکلام آزاد، عبدالکلام آزاد نے جو ہے وہ ترجمہ القرآن لکھا۔ تھیوڈرے بیلے ان 1143 ٹرانسلیٹڈ ہولی قرآن ان لیٹن فار دا فرسٹ ٹائم، یعنی 1143 کے اندر یہ تھیوڈرے بیلے نے قرآن پاک کو ٹرانسلیٹ کیا تھا لیٹن کے اندر، یعنی لاطینی زبان کے اندر۔ فرسٹ مسلم انٹرپریٹر آف قرآن ان انگلش از خلیفہ عبد الحکیم، خلیفہ عبد الحکیم نے پہلی دفعہ قرآن پاک کو انگلش میں ٹرانسلیٹ کیا۔ شاہ ولی اللہ ٹرانسلیٹ ہولی قرآن ان پرشین، پرشین جو ہے وہ ایران کا پرانا نام ہے جسے پرشین اسٹیٹ کہا جاتا تھا، تو اس میں قرآن پاک کو ٹرانسلیٹ کیا گیا۔ اس کے بعد شاہ رفیع الدین نے اردو میں 1776 میں اس کو ٹرانسلیٹ کیا۔ حافظ لکھوی ٹرانسلیٹڈ ہولی قرآن ان پنجابی، انہوں نے پنجابی میں ٹرانسلیٹ کیا، حافظ لکھوی ان کا نام ہے۔ روز ٹرانسلیٹ قرآن انٹو انگلش سورہ الگ ریویلڈ آن 18 رمضان، اچھا یہ آپ کے پاس روز جو ہے وہ انہوں نے ٹرانسلیٹ کیا قرآن پاک کو انگلش کے اندر۔ اس کے بعد سورہ الگ جو ہے وہ 18 رمضان کو نازل ہوئی۔ نمبر آف آیات ان البقرہ جو ہے وہ 286 ہے۔ لانگیسٹ مکی سورہ از اعراف۔ اس کے بعد سیکنڈ لانگیسٹ سورہ از العمران۔ سورہ کوثر ہیز 3 آیات۔ فاتحہ مینز اوپننگ یعنی شروعات۔ فاتحہ کنٹین 7 آیات، اس کے اندر 7 آیتیں ہوتی ہیں۔ فاتحہ از آلسو کالڈ ام الکتاب، یعنی اسے ام الکتاب بھی کہا جاتا ہے۔ فرسٹ سورہ ریویلڈ ان مدینہ بعد سورہ فاتحہ، پہلی جو صورت مدینہ میں نازل ہوئی اسے سورہ فاتحہ کہا جاتا ہے۔ سورہ فاتحہ ایک ایسی صورت ہے جو بہت مکہ میں بھی نازل ہوئی اور مدینہ میں، یعنی یہ ٹوائس ہے، 2 دفعہ جو ہے وہ نازل ہوئی۔ اینجل مینشنز ان قرآن پاک میں 7 فرشتوں کا ذکر ہے۔ میننگز آف آیات از سائن، یعنی سمبلز ہیں، نشانیاں۔
میننگز آف حدیث از ٹو ٹیک، اس کا مطلب جو ہے وہ ٹیک ہے، ایکشن. اسٹون مینشن ان قرآن جو ہے وہ ربی جسے یاقوت کہا جاتا ہے، جس کا ذکر قرآن پاک میں آتا ہے. فرسٹ سجدہ کرن 9th پارہ الانعام سورہ انعام میں جو ہے وہ پہلا سجدہ آتا ہے. لانگسٹ سورہ البقرہ، کور 1/12 آف دا قرآن، یعنی یہ 12واں حصہ، 1/12 آف دا قرآن ہے. مدنی سورہ آر جنرلی لانگر، مدنی صورتیں جتنی بھی ہیں وہ لانگرز ہیں، لمبی ہیں. مدنی سورہ کنسسٹ آف 1/3 آف قرآن، یعنی یہ 3rd حصہ ہے قرآن پاک کا. مکی سورہ 2/3 آف قرآن. اسی طرح سورہ اخلاص از 112 سورہ آف قرآن، یعنی یہ سورہ اخلاص جو ہے وہ 112ویں صورت ہے قرآن پاک کی. فرسٹ کمپلیٹ مدنی سورہ از بقرہ، بقرہ سورہ جو ہے وہ فرسٹ کمپلیٹ مدنی سورہ ہے. نیمز آف قرآن مینشن ان قرآن از 55 دفعہ قرآن پاک کا ذکر قرآن پاک میں آیا ہے. سورہز نیمڈ آفٹر اینیملز آر 4 ان نمبرز، 4 جو ہیں وہ صورتیں ہیں جن کو کسی اینیمل کے نام پر رکھا گیا، جیسے نمل ہے آنٹ کے نام پر. سورہ انعام مینز کیمل، انعام کا مطلب ہے کیمل. اسی طرح سورہ نحل مینز ہنی بھی ہے، اور سورہ عنکبوت مینز اسپائڈر. یہ وہ 4 صورتیں جن کو کسی جانور کے نام پر رکھا گیا. دا میجر پارٹ آف قرآن از ریویلڈ ایٹ نائٹ، زیادہ تر جو حصہ ہے وہ رات کے وقت جو ہے وہ نازل ہوا قرآن پاک کا. اسی طرح جنرلی آیات آف سجدہ اکرز ان مکی سورہ، زیادہ تر جو صورتیں ہیں مکی صورتیں ہیں ان میں سجدہ اکر ہوتا ہے. 10 witches are blessed for recitation of 1 word of قرآن. اس کے بعد سورہ انفال مینز کیو، یعنی غار اس کا مطلب ہے. سورہ کاف مینز دا کیو. اسی طرح مزمل مینز wrapped in garments. کوثر مینز abundance. نصر مین ہیلپ. تو یہاں تک ہمارا آج کا ٹاپک جو ہے وہ کور ہو گیا. امید کرتا ہوں اس میں ہم نے بہت ساری انفارمیشن آپ سے شیئر کی. تو اس طرح کی اور بھی بے شمار ویڈیوز ہم آپ تک لے کے آتے رہیں گے. تو ملتے ہیں اپنی نئی ویڈیو کے ساتھ، اور جن لوگوں نے ابھی تک ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا وہ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر کے اس کا حصہ بن جائیں، تاکہ اس طرح کی اور بھی بے شمار ویڈیوز ہم آپ تک پہنچاتے رہیں. اپنا بہت سارا خیال رکھیں، اور وش یو بیسٹ آف لک فار یور ریٹن ٹیسٹ ان FIA. جزاک اللہ.